تم کبھی اللہ کو نہیں پا سکتے جب تک اس کی محبت کے لیے تم اپنی محبتیں قربان نہ کرو. اٹ واز اے میچ آف لو کہ خدا کے لیے تم کیا دیتے ہو. سب سے زیادہ محبت کا رشتہ اللہ اور بندے کا، سب سے بہترین دوست زمین پر انسان کا صرف اور صرف اللہ ہے. جب شیطان نے یہ کہا کہ اللہ میں تیرے بندوں کے اوپر سے آؤں گا، نیچے سے دائیں سے بائیں سے آؤں گا، میں ضرور انہیں گمراہ کروں گا، تو اللہ نے کہا تو یقیناً کرے گا، مگر تو میرے ایک قسم کے بندوں کو کبھی گمراہ نہیں کر سکے گا، الا عبادہ اللہ المخلصین، جو میرے ساتھ میرے لیے اپنے دل میں اخلاص رکھیں گے، محبت رکھیں گے، انس رکھیں گے، تو انہیں کبھی نہیں گمراہ کر سکے گا. جو اپنی محبتیں میرے لیے قربان کریں گے، جو مجھے اتنا یاد کریں گے کہ اتنا اپنے آباء و اجداد کو بھی نہیں کریں گے، میں ان کو اپنا دوست سمجھتا ہوں. امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کون ہے جو اضطراب میں مضطرب کی دعا سنتا ہے؟ کون ہے جو اضطراب میں مضطرب کی دعا سنتا ہے؟ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے جو تمہاری برائی کی گرہ کھولتا ہے، تمہاری سختیوں کی گرہ کھولتا ہے، تمہارے علم و آلام کو دور کرتا ہے؟ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور کون تمہیں زمین پہ عزت و برکت عطا کرتا ہے؟ الٰہم مع اللہ، اللہ ہی تو ہے. فَقَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، مگر تم اسے یاد بڑا کم کرتے ہو. نہیں سکتا کہ انسان خلوص سے اللہ کو چاہے، محبت سے ان سے اس کو طلب کرے، تو وہ ضرور ایک ایسے مقام معرفت تک پہنچے گا، شناخت تک پہنچے گا جو بقدر ظرف ہے. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سارے شیخ عبد القادر جیلانی بن جائیں گے، یا سیدنا علی بن عثمان حجویری بن جائیں گے، یا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بن جائیں گے، مگر جلوہ بقدر ظرف نظر دیکھتے رہے. کیا دیکھتے ہم ان کو؟ مگر دیکھتے رہے. تو ہر انسان میں یہ صلاحیت موجود ہے، ہر انسان خدا تک پہنچ سکتا ہے، اس پہ کسی کی اجارہ داری نہیں. اللہ کو جو آپ سے چاہیے وہ صرف ایک سادہ سی بات ہے، ایموشن اخلاص کا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ سے اخلاص طلب کرتا ہے. یو بی سنسیئر ٹو ہم، اور باقی چیزیں وہ خود ہی گرانٹ کر دیں. دیر از نو بیریئر، بندگی کوئی بیریئر نہیں ہے. اللہ نے آپ کو اپنے لیے پیدا کیا، اپنے لیے پیدا کیا، اس نے کسی اور چیز کے لیے پیدا نہیں کیا. اسکائی سکریپرز کے لیے نہیں پیدا کیا، اس نے مارشن فتوحات کے لیے نہیں کیا، چاند اور سورج کی تسخیر کے لیے اس نے اپنے لیے پیدا کیا. How would he refuse you an access? How would؟ کیا وہ وعدہ خلاف ہے؟ کیا وہ اپنے خلاف خود جائے گا؟ جب اس نے انسان کو پیدا ہی اپنی شناخت کے لیے کیا، اپنی محبت کے لیے کیا، تو کیا کوئی ایسا ہے جس کو وہ اپنا سراغ نہ دے گا؟ مگر سادہ سی بات ہے، آپ کو اپنی منافقتوں سے، اپنے ذہن کے اس ایٹیچیوڈ سے، اسکیپٹسزم سے، آپ کو علم سے اس سراغ کو ڈھونڈنا، خدا کو پہچاننا ہے، خدا کو جاننا ہے. اللہ آپ کو رستہ دکھائے گا، اپنی دوستی اور محبت عطا کرے گا، اور ہر ایک کو عطا کرے گا، اگرچہ اس کے انداز اور اس کے مقامات جدا جدا ہوں گے. اسلام میں مذہب پرائیارٹی نہیں تھی، اللہ پرائیارٹی تھا. اللہ سے محبت پرائیارٹی تھی، انس پرائیارٹی تھی. اللہ کبھی مذہب رستہ تھا، منزل اللہ تھا، اور اللہ تک پہنچنے کا صرف ایک رستہ تھا، اور وہ محبت تھی، انس تھا. تو خدا بار بار اللہ یہ کہتا ہے کہ مجھے انس اور محبت سے یاد کرو. فاذکروا اللہ کا ذکرکم آباءکم، مجھے ایسے یاد کرو جیسے بلانگنگز کو کرتے ہو. او اشد ذکر، ذرا زیادہ کرو تاکہ مجھے محسوس ہو کہ تم دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر مجھ سے محبت رکھتے ہو. مولوی نے اسے الٹا دیا، مولوی نے اسے الٹا دیا. بجائے اس پرائیورٹی کے جو اللہ نے سجسٹ کی مذہب کے ذریعے، نمبر 1 you must choose God, you must select
اپنے ذہن کی استعداد کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ. اور جگہ جگہ آپ دیکھیے سبح اسم ربک الاعلی، سبح اسم ربک العظیم، اور جگہ جگہ دیکھیے خدا ذکر پہ اور محبت پہ زور دے رہا ہے. اور اتفاق یہ دیکھیے کہ علماء نے اس کا بالکل ہی الٹ کر دیا، خوف و وحشت کی علامت بنا دیا. اللہ کو شاید اقبال اسی لیے گلہ کرتا ہے کہ بٹھا کے عرش پہ رکھا ہے تو نے اے واعظ، خدا ہی کیا ہے جو بندوں سے احتراز کرے.